علی سر مشتمل کی حکومت کے بینا آگو رکھے سے یقیناً محلوک کے انٹرسٹ آرہا ان کے والد کو اتنکنا ان کے اسلام آباد کنتے یا ان کے ڈنی کمپنی کن تو ان بھی مطلب ان کے معاہدہ بھتا ادھے بلچستان مطلب کم سے کم مائی نو اسی نال جنی کہ یک اسٹیک ہولڈری کے سے اعتماد اگر بھتا یہ گوان ڈائلاک بھتا یا یہ رکھے سے کے اعتماد اگر تا صوبہ گورنمنٹ ہے نام نہیں پروننشل فیڈرل گورنمنٹ ہے کسی کو وقت نشتہ ہے برکزی لیولا کسی گورنر تو ہستے نا گورنر تو ہمیں صوبہ ہے ہمیں نا گورنر ہستی بلے گورنر کسی کے منتخب چیز دیو نائے نا کہ معبوشہ کے مخلوق کے کسی بیوش منتی گپا کٹ گا تو گوشت کے منتخب ہے نہیں انو سر نوکی الیکشن آوکیں بھوگا ہاں شما ہم سر پدے آگا شما انتخاب اکثریت حاصل کو تو حکومت ایسا بھوتے شما اچھی اسٹریٹجی بھی ایپورٹ گوادر پورٹ ہے والا شما اچھی سوچ رہے بچہ میں ایک جہد دی چھے میں خواہش یقینا ہر انسان باز آستا میں بلوچستان قومی مفادانی تحفظ ہے یا بلوچ قومی بقا ہے تحفظ ہے والا میں ایک جہدی میں جہدی ایک تاریخی ہم استے میں خواہشہ تم استا میں یقینا یہ خواہش بھی کہ میں بلوچ قومی مفادارہ آئیے تحفظ بھی دیاں ادے گوادر پورٹ شکلا مائر بچسن گورنمنٹ بھی دیا ادے بلوچی زبان کلچر ثقافت آہاں کسی ماں پروموٹ بکنا آہاں کسی کے ریاستی سرپرستی بزور ہاں ادا ایجوکیشن دین روی بستہ کار بکنا صحت دین روی بستہ کار بکنا ادا ایگری کلچر آرما پروموٹ بکنا انفراسٹرکچر جوڑ بکنا مطلب میں کوشش بھی کہ ماں بلوچ زندہ را بہتر بکنا ماں ہمیں گپا واجہ اجاز بلوچ صاحب جس کرنا سر تو پالیسی ایز نیشنل پارٹی ہے تو دیما تیہات تو سر تئی حیالا یک پارٹی کے بغیر انٹرنیشنل سپورٹا یک بلاہیں جب تک یک بلاہیں سپورٹی گون مبی تو یہ سمجھے کہ اگا یک مقامی گورنمنٹی بلوٹی گوادر پوٹا آئے صاحبا یا اما لنتا تک کے شیرہ آپریٹ کت کام بغیر یک انٹرنیشنل پاور ہے بچہ احتو کے چوشے بلا میگا پروجیکٹ کے شروع کرنے سے بندا تا ساری طرح مرچی فیصلہ کرنے گی کہ منا 20 سال رند یہ بلا پروجیکٹ شروع کرنے گی اسے 20 سال گئے پیشیں کہ انفرسٹرکچر گا بھی اے پروجیکٹ نے شروع کرنے گی اسے ساری انفرسٹرکچر اسے کہ امو دے محلوم کا رہا ہمیں اویرنس دیے ہمیں وڑا ٹرین کرنے ہمیں وڑا اسکل کرنے کہ آ یہ پروجیکٹ آ رہا وقت رن کت بھی کہاں میں اسے مرچی میں پروجیکٹ جوڑ کے وہ پروجیکٹ ہم ڈنڈی کمپنی ہے دیں وہ دے میں 20 سالہ ہم دے محلوم کا رہا اسکل فل کریں وہ ٹرین کریں دنیا تاریخ کا ایڈولی چیز دیما نیس دیں اے پروجیکٹ کے مرچی اے منگو ست سارے ساری چیزیں گی ساری ہم اے چیز انڈر کنسیڈریشن بھوکتا تو بعض موقع ہوتا ہے معلوم کا بلوٹ تھے کہ پالیسیز واجہ ہوتی دیما آورتنا واجہ نہیں پارٹی ہوں حکومت ہاتھ کے گاں بھوکتا گاں حکومت ایسا ہاں بھوکتا گاں تو اے پروجیکٹ ہی بھوکتا اے ہست بھوکتا تو اے منحالہ برائیں وہاں تو گیٹ بھوکتا مرکزی حکومت کہہ رہا کہ آئیہ رہا زہاں پہ زہاں آئیہ فیصلہ تو کہ منہ ڈیم ایدہ ایتے پروجیکٹ جوڑ کریں گوادر پورٹ تو آئیہ کہ وہاں دم بھوکتا آئیہ کہ وسائل ہم بھوکتا آئیہ کہ انٹرنیشنل سپورٹ ہم بھوکتا آئیہ کہ مرچی بھلوٹتے ہیں تو پورٹ ایجوکیشن بارہ مستی یونیورسٹی ہم گوادر رہا جوڑ بھوکتا گا نہیں نا جوڑ نہیں تو مرچی اگر یہ پروجیکٹ ہے رن کرنے ساری ہوتا ہے یہ مارا انفراسٹرکچر اویلیبل نہیں میں معلوم کہ انچو اسکیل فل نہیں انچو ٹرینڈ نہیں انچو انجینئر کرنے میں اپنے شعبہ دیما برگ نہیں ہوتا تو منی ہے گا یہ حکومت آنی یہ اقتدارہ حد کرا یہ آنی میلا فائدہ یہ گوشے بدنیتی یہ گوشے آنی ارادہ شاید نیت نہ ہوتا کہ اسے فائدہ پاپرلی ہوتے محلوم کرے بیرسی ہاں ہر ایک میگا پروجیکٹ کے تو شروع کریں چونکہ تو گب جا ضرور ہر ایک چیزی ہر ایک میگا پروجیکٹ فائدہ ہم با نقصان ہم با اور ریپرکشن ہر چیزیں بنتے ہیں تو اسی طرح یک لسنی ملکر لسنی تب کہانا فائدہ ضرور رسی لیکن مارا چارگی مارا گیشتے فوکس کرنے گیا کہ ہوتے مردم مردوں کا محلوم کا چیچو فائدہ رسی مہین حالا ای سٹیٹا ای سیچویشنہ کے حدقہ کے پورٹ جوڑ کرنا گوہ گائیں او دا محلوم کے فائدہ مینیمائز بنتے ہیں ای سیچویشنہ تو کا مرچی اگر 20 سالے ساری ای پروجیکٹ ای پلان ای پالیسی او دا ادارہ جوڑ کرنا گوتے ہیں او دا امیو شرک کار کرنا گوتے ہیں یونیورسٹیز نے حوالہ ہا باقی ٹیکنیکل اداران یا حوالہ تو مرچی سیچویشن ماں میں دستہ بھوتے گا تاں گہتر بھوتے گا تاں محلوم کو اشار بھوتے گا وجہ گجنے گا جب محلوم کی چو گجنے آماج نہ بھوتے گا تو ماں بچاراں گوادر پورٹ انوگ
دیگه چیزی نه اودا هم ساریا می اودا مایگیر بتگا مچیرا بتگا ها وتی مرضیه شتا مایگیر کوتا وتی گزر او کار کوتا بسر بسر کوتا ما بچنا کے پورے امی گوادر مای بتا پورے بلوچستان ہم اتکدا تربت پنجگور انگو اتکدا مرچی استے مختلف کمپنیز ان گونا انٹرنیشنل فرما نی گونا معاہدہ بتا 10 سال 5 سال واسطہ اودا فشنگ واسطہ مرچی می اودا برو مایگیر نے تو حالتا بیچار آنا یک تلگی جاگے داتا شما صرف ادا تک مایگیری کوت کنے دیما ما فلاں کمپنی دا لیز کوتا داتا بغیر استے امی کول گرا او بغیر امی شے دیکھے چیز شے دستا نہ کبھی کہاں اس کے دستا کہاں پلا استے تیار سر کے مرچ ہاں اچ دست نہ کرتا تو دیش کے واجہ علیم صاحب گبجت نیتے تو جو گبجت نیتے کہ اگر نیت نبوتا ہو انگت نیستے بلے جو نیتے گوما تو ہم یہ چیزا سرپدے کہ یک سرفے سے سرا یک لطیم حقیقت استا آ حقیقت اشان کے انوا تک کے مچگیں دیتا بلوچانی تو کا آ اسکلڈ مین پاور نیستے آپ جیسے اجاز بلوچ صاحبہ گبجت کے یونیورسٹی نیستے اودا آ کے ملک یک انٹرنیشنل پاور بھی یا تھی مقامی لوکل پاور بھی بنتی گورنمنٹ بھی آ یک پروجیکٹ کے جوڑ کنا آ یک انفراسٹرکچر جوڑ کنا کہ میں کرے چچو لیبرز با میں کرے چچو اسکلڈ مین پاور بھی چو ان اسکلڈ پاور بھی او آ چھ چچو پیریڈ کار کوت کنا چچو کجا میگنیچیوڈ حساب کار کنا تو سر اگا شومے پارٹی کہتے ہیں اقتدار تو آئیے سرفیس ہوا ایچ نیستے آئیے رہا ارچیس زیرو سے شروع کرنے گی تو چھے سمجھے سر پانچ سال مدتا شما آ نیتا و آ اسٹرکچرا جوڑ کت کھانے کے شما پتہ ہی گوادر پورٹا یک سرکاری گورنمنٹ والا شیرا بیلٹ وطی روسیس ہوئے انتو کے شیر بیلٹ کت بکنے بچے جو اے مستنی ذمہ داری ریاست ہے بینا کہ آ ادارہ جوڑ بکنے ریاست ہے تو گورنمنٹ ہے نا ماں گپا نا گورنمنٹ آئے شکل ادارہ جوڑ بکا تعلیمی ادارہ ٹیکنیکل ادارہ مردمانہ تربیت بدا مردمانی معیارہ کسی اما مطابقہ بیاری تاکہ آوکی میں چیلنجانا فیس بکا یا آنے کمپیٹ کت بکنا مطلب گوادر پورٹ ہے سمپل مثال اشی کہ مرچی 10 سالی بھی کیا اسٹارٹ بکتا اگر ریاستہ بلوٹ ہوتے ہیں گوادرہ یا بلچستانہ ٹیکنیکل ادارہ جوڑ بکتے ہیں تاکہ تو سر جوڑ نہ کوتا مانی سوال ہمیشہ کہ شما سے اگر کھائے شما زیرو شروع کرنے بالکل مانا کنک کپی ہے مانا کنا انشاءاللہ اچھا میں سر وقت ہمیدہ علاش بوت ماں مرچی گپ کت گوادر پوٹے سرا کہ انو پاک چائنہ اے منگ نامہ بوتا او اشانی ای منگ نامہ اثرات آنی سرا ماں گپ کت او اشی اے بابتا چھی بلوچ قوم ہے یا بلوچستان ہے محلوکانی سرا اثر و آئیے معیشت ہے و آئیے مستقبل سرا چھی فائدہ اگزور گا ماں گپ جت منانو اجازت بھی دیئے محنت وار ہے In 1 year, we have brought you premier sporting events from around the world. Events that no one else in Pakistan has ever